السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ دوست السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے. آج ہم ایک بہت مزے کی ریسپی، چکن ڈرم اسٹک وتھ پوٹیٹو، آپ کو بتاتے ہیں. اس کے لیے میں نے چکن کو بوائل کرنے رکھ دیا تھا، آپ نے دیکھا ہے، تو آلو کو بھی میں نے بیچ میں ڈال دیا تھا. ابھی یہ گل چکے ہیں اور ان کو میں نکال کے بون علیحدہ کر لوں گی اور چکن کو علیحدہ کر لوں گی. تو اس میں ہمیں چاہیے ہوگا دھنیا، نمک، ریڈ چلی، کالی مرچ، چیز، کارن فلور، میدا، ریڈ گم چاہیے ہوگا، کارن فلور تھا، اور ایک انڈا چاہیے ہوگا. تو آئل، کوکنگ آئل، اس طرح میں نے کوکنگ آئل رکھ دیا ہے گرم کرنے. تو ابھی یہ ٹھنڈے کر کے آپ کو بون نکال کے دکھاتے ہیں نیکسٹ اسٹیپ میں. یہ ہو چکے ہیں، اب میں ان کے بون کو علیحدہ کر لوں گی. وہ دیکھیں کرنا، ابھی تو یہ گرم ہے. یہ دیکھیں کتنے اچھے سے ہو گئے ہیں کہ یہ بون خود ہی علیحدہ ہو گئی ہے. اور یہ بہت مزے کے بنتے ہیں. چیز اس میں ڈالیں گے، موزریلا چیز اور آلووں کو ہم میش کر لیں گے اور یہ سارے مکس کر دیں گے. یہ مسالے جو ہیں یہ میں اس پہ مکس کر دوں گی اور چکن کو میں اور پوٹیٹوز مکس کر رہے ہیں. چکن اور پوٹیٹوز میش کر لیے. یہ دیکھیں اب اس میں میں ڈالوں گی کالی مرچ، ریڈ چلی، دردرا مرچ جس کو بولتے ہیں، اور تھوڑا سا دھنیا ڈالیں گے اور موزریلا چیز. ہاں یہ اور بھی ابھی ڈال دیں گے لیکن کاٹنے والی ہے. اور گرین چلی میرے پاس نہیں تھی اس لیے میں گرین چلی پیسٹ تھوڑی سی ڈالتی ہوں. یہ ڈال دی، تھوڑی یہ ڈال. یہ سب بون پہ اسی طرح لگا دیں گے. اور سائز یہی رکھنا ہے. اور یہاں میں نے میدا اور کارن فلور اور بریڈ گم اس میں ڈال لوں گی. بریڈ کم اور یہ بھی بریڈ کم، میدا. آئل کو میں نے گرم کر لیا ہے اور یہ سارے لگ گئے ہیں ان کے. یہ دیکھیں
इधर लिए हैं सारे। मैदा और कॉर्नफ्लोर मिक्स करके लगाया एग और फिर ब्रेड क्रम्स। इसी तरह हम सारे बना लेंगे। इसी तरह मैं सारे ये कर लूंगी। एक और हल्की आंच पे सारे सबको लगा के तो मैं देखूं ये ये हो गया। इसकी देखो